अमरीकी रियासत टेक्सास का एक जेल था जहां कार्ला फेटकर नाम की 37 साल खातून को जहर का जब इंजेक्शन लगाया गया तो जो उसको मौत आई वो एक इंतहाई पुरसकून मौत थी। और जो उसको एग्जीक्यूट कर रहे थे उस सारे प्रोसेस को, उन्होंने बताया कि हमने आज तक जिंदगी में किसी को कभी इतनी पुरसकून मौत जो है वो मरते नहीं देखा। अब आपको मैं एक हिस्ट्री की तरफ लेकर जाता हूं। ये जो कार्ला फी टक्कर थी, ये बेसिकली जो थी एक फहाशा थी। पेशे के एतबार से ये प्रोस्टिट्यूट थी, एक फहाशा जिस्म बेचने का काम करती थी। शुरू में ये अपनी माँ के साथ ये काम शुरू हुई, फिर ये नशे पर लग गई, और इसी दौरान जब एडवेंचरस ये बहुत ज्यादा हुई तो इसने कहा मैं कुछ चेंज करती हूँ। इस चेंज करने के चक्कर में इसने अपने एक बॉयफ्रेंड के साथ मिलकर गाड़ी छीनते छीनते गाड़ियां छीननी शुरू की, तो इसने किसी का उस दौरान मर्डर कर दिया। अब जब मर्डर कर दिया, वो कत्ल कर दिया, तो उसके बाद इसको पकड़ी गई और बॉयफ्रेंड साहब जो थे वो भाग भूग गए और इसको सजाए मौत हो गई। ये जेल गई, इसने बकायदा बाइबल का मुताला शुरू किया, तो ये बहुत बड़ी वहां की आलमा बन गई जेल की। ये जेल में इतनी बड़ी मुबल्लिगा और मुकर्रर थी कि इसने कई लोगों की वहां जिंदगियां बदली। कितने लोगों को ये राह रास्त पर लेके आई और जेल में ये एग्जेम्पलरी खातून थी। इसी का फिर सीएनएन में किंग लैरी ने इंटरव्यू किया, और जब ये इंटरव्यू नशर हुआ तो पूरी अमेरिका में एक तहलका मच गया कि ये खातून जो है ये कातला नहीं है और इसको छोड़ दिया जाए। अब इन्होंने किंग लैरी ने इनसे एक सवाल किया एक इंटरव्यू में कि क्या आपको मौत से खौफ नहीं आता। उसने कहा मुझे मौत से बिल्कुल खौफ नहीं आता, मैं बस अपने रब से मिलना चाहती हूँ। अब जब ये इंटरव्यू वायरल हुआ तो टेक्सास का बोर्ड ऑफ पार्डन एंड पैरल जो था, उन्होंने बकायदा इसके लिए अपील की। अमेरिका के सबसे बड़े पादरी जो थे जैकी जैक्सन ने भी इसकी हमायत की। बुश ने दरखास्त की, और उसके बाद जॉर्ज, उस टाइम टेक्सास के गवर्नर थे जॉर्ज बुश, उन्होंने भी कार्ला की जो है ना इसके लिए सारी कोशिश की और उनसे हमदर्दी जाहिर की, लेकिन बड़ी कोशिश करते रहे, इनकी सजा माफ नहीं करती की गई, बिल्कुल माफ नहीं की गई। उसके बाद ये वाकया आगे चलता है तो मौत से 2 रोज कबल कार्ला की रहम की अपील की जाती है सुप्रीम कोर्ट तक। सुप्रीम कोर्ट था अमेरिका में, उधर ये अपील की गई। ये जो अपील थी इसके बारे में भी जज ने ये कह के दरखास्त वापस कर दिया कि अगर पूरी दुनिया भी मुझे जो है ना कह दे कि ये खातून जो है बेगुनाह है, तब भी इसने कत्ल का एतराफ किया और शवाहिद इसको साबित करते हैं कि ये इसने कत्ल किया है। ये जेल में जाके जितनी मर्जी अपनी जिंदगी इसने सुधार ली हो, इसको हर हालत में इस बात पर माफ नहीं किया जाता कि इसने कत्ल किए। और वो कत्ल एक नहीं 2 कत्ल थे जो गाड़ियां छीनी थी। तो इन 2 लाशों का जवाब दे मैं नहीं हो सकता, मैंने अपनी कब्र में जाना है और ये सजाए मौत होगी। ये मैं बहुत बड़ी मुबल्लिगा जो इतनी बड़ी आलमा बन गई जेल में जाके उसकी स्टोरी सुना रहा हूं। उसके बाद दोबारा ये अपीलें की जाती रही, इसको माफ नहीं किया गया और उसको सजाए मौत दे दी गई। नाउ कमिंग टू अनदर केस ऑफ नन अदर देन शाहरुख जतोई, जिन्होंने शाहनवाज को मर्डर कर दिया था। ये एक हाई प्रोफाइल केस रहा, पाकिस्तानी मीडिया इसे हाईलाइट करता रहा और पाकिस्तानी मीडिया में हर तरह से इसको हाईलाइट किया गया। राजीनामा लिखा गया, फैमिली को प्रेशराइज किया गया, शाहनवाज की फैमिली ऑस्ट्रेलिया शिफ्ट हो गई और शाहरुख जतोई को बिल आखिर वो जो विक्ट्री का निशान है जो आप तस्वीर भी देख रहे हैं, जिसको मजाक बनाया जाता रहा, ये विक्ट्री का निशान इस पूरे निजाम पे तमाचा मारता सच साबित हुआ और इसको जेल से छोड़ दिया गया। अब ये मेजर डेवलपमेंट है, जस्टिस इजाजुल अहसन साहब ने ये केस सुना और फाइनली कन्विक्टेड। अब इसकी एक्विटल जो है, ये जो इस केस में शाहरुख जतोई की रिहाई जो है, ये साबित करती है कि आने वाले वक्तों में जाहिर जाफिर नूर मकदम के केस में और शाहनवाज अमीर जो हैं वो भी छूट जाएंगे। दिस इज समथिंग विच इज क्वेश्चनेबल। इंसाफ कहां चल रहा है? अब आज से जो मैंने आपको वाकया बताया है, ये अमेरिका में इस पूरे वाकये को, कार्ला के वाकये को 1 सदी बीत चुकी है और ये 1 सदी पर मुहित वाकया है।
آپ پورے امریکہ کا جوڈیشل نظام دیکھ لیں، انہوں نے نہ کسی کی اپیل سنی، نہ انہوں نے مذہب کو آڑے آنے دیا، نہ عالمہ کو آڑے آنے دیا، اینڈ دے ڈیڈ اٹ واٹ واز کنوکٹڈ. ناؤ کمنگ ٹو دس کیس، یہ ایک ہائی پروفائل کیس تھا جہاں پیسہ انوالو تھا اور الٹیمیٹلی ملزم رہا ہو گیا. چلے یہاں پیسہ انوالو تھا. کمنگ ٹو اندر کیس آف نن ادر دین قندیل بلوچ. قندیل بلوچ کے بھائی نے مرڈر کیا، اوپنلی ایکسیپٹ کیا، اور ایکسیپٹ کرنے کے بعد وہ بھی رہا کر دیا گیا. انصاف جہاں نہ ہو اس معاشرے پر سوال اٹھتے ہیں. آپ یاد رکھیں، معاشرہ بربریت پر قائم رہ سکتا ہے. معاشرے پہ کوئی جابر حکمران آ کے مسلط ہو جائے وہ قائم رہ سکتا ہے. معاشرہ جاہل ہو جائے وہ قائم رہ سکتا ہے. معاشرے میں سارے جہال کٹھے ہو جائیں، بے ربط کٹھے ہو جائیں، ڈس آرگنائز لوگ کٹھے ہو جائیں، وہ قائم رہ سکتا ہے. معاشرے پر کوئی ڈکٹیٹر آمر آ کر حکومت کر لے، معاشرہ قائم رہ سکتا ہے. معاشرے میں بہت ساری بد اخلاقیاں پھیل جائیں، معاشرہ قائم رہ سکتا ہے. معاشرے کے اندر ننگ دھڑنگ عام ہو جائے، لوگ سڑکوں پر ننگے کپڑے پہن کے پھرنا شروع ہو جائیں، ننگے پھرنا شروع ہو جائیں، بے لباس ہو جائیں، خواتین بے لباس ہو جائیں، ہر طرف ڈانس شراب کلچر عام ہو جائے، تب بھی معاشرہ قائم رہ سکتا ہے. ہر طرف بھوک افلاس پھیل جائے، لوگوں کے پاس کھانے کے پیسے نہ ہو، بھوکے مرنے لگیں، تب بھی معاشرہ قائم رہ سکتا ہے. معاشرہ صرف ایک چیز پر قائم نہیں رہ سکتا، اگر معاشرے میں انصاف پر سوال اٹھا دیا جائے. اگر معاشرے میں بے انصافی عام ہو جائے تو معاشرہ قائم نہیں رہ سکتا. اگر معاشرے میں یہ چیز عام ہو جائے کہ کوئی بھی جرم کرنے والا بالآخر چھوٹ ہی جاتا ہے تو معاشرہ قائم نہیں رہ سکتا. معاشرہ قائم رہتا ہے عدل پہ اور انصاف پہ. یہی وجہ تھی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا تھا کہ اگر بیٹی بھی میری کسی چور کی جگہ ہوتی تو اس کا بھی ہاتھ کاٹا جاتا. ہم تو اس نبی کی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کے پیروکار ہیں. نہ جانے کیوں یہ معاشرہ انصاف سے آ رہی ہے. ہمیں تو کارلا جیسے کیسز کا زیادہ متحمل ہونا چاہیے. یہ کیس کاش میں کوئی گورا ہوتا، کوئی امریکن سٹیزن ہوتا، اور میں یہ ویڈیو کوٹ کر رہا ہوتا کہ دیکھو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جو پیروکار ہیں، ان کے ماننے والے جو ہیں، وہ کیسے انصاف کو اپنے معاشرے پر امپلیمنٹ کرتے ہیں. پر افسوس کہ مجھے کارلا کی مثال دینی پڑی، افسوس کہ مجھے بائبل کی مثال دینی پڑی، افسوس کہ مجھے مثال دینی پڑی کہ انہوں نے اپنی اتنی بڑی معلمہ کو بھی نہیں چھوڑا، اور افسوس کہ ہمارے معاشرے میں بالآخر ظلم کرنے والے نے چھوٹ ہی جانا ہوتا ہے. یہی وجہ ہے کہ آج آپ جو یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، آج میں جو یہ ویڈیو بنا رہا ہوں، اور وہ سب جو اس معاشرے کا حصہ ہے، مجھے اس بات کا جواب دے دیں کہ آپ کی کہیں گاڑی کھو جائے، آج آپ کی سڑک پر سے کہیں گاڑی چوری ہو جائے، آپ کے دل میں پہلی بات کیا آئے گی؟ گون. خدا نہ خواستہ سوچیں، اگر معاشرے میں ایسا رجحان ہی چلتا رہا تو کل کو آپ کو یا آپ کی نسل کو کوئی نقصان پہنچا دے گا تو کیا جواب ہوگا؟ بے انصافی، ظلم، بربریت، عدل کا نہ ہونا. یہ سوال اٹھے گا، یا یہ سوال اٹھے گا کہ ہم آنے والے وقتوں میں اپنا بوریا بستر اٹھائیں اور چلے جائیں یہاں سے. معاشرے صرف اور صرف عدل اور انصاف پر قائم رہتے ہیں، عدل اور انصاف پر قائم رہتے ہیں. اس لیے ہمیں یہ سوچنا ہوگا کہ کیا ظاہر جعفر کا کیس، کیا باقی سارے کیس جو ہائی کلاس کیس ہیں، اور اسی طرح کے بہت سارے کیسز جو انڈر دی کارپیٹ تھے، جو سامنے نہیں آئے، کیا ان کے بالآخر ملزمان کو چھوٹنا ہی ہوتا ہے؟ اور اگر چھوٹنا ہوتا ہے تو ایسے معاشرے میں آپ اور ہم کتنے کو محفوظ ہیں؟ کارلا ٹکر جو تھی اس کو نہیں بخشا گیا تھا. اگر اس کے لیے معافی نہیں تھی، ان دو انسانوں کا قتل اس کے اتنے مبلغہ ہونے پر بھی بھاری تھا اور اس کو سزا ہوئی تھی، تو سوال صرف اتنا ہے کہ جو دن دہاڑے سب کے سامنے ہوتا ہے اس پر معافی کیسی؟
کیوں عدل اور انصاف کے تقاضوں میں اس قدر اس کو ہم وے آؤٹس کہہ لیں گے، اس کو ہم کہیں گے کہ کہیں نہ کہیں راستہ موجود ہوتا ہے، قانونی ہچ موجود ہوتی ہے کہ وہ نکل جاتا ہے. تو ہمیں سب سوچنا ہوگا کہ ہمیں کس طرح جو ہے ہمارا معاشرہ کس طرف جا رہا ہے، اور ہمارا معاشرہ جو ہے اس کو ہم کس طرح جو ہے اس پر چلیں گے. افسوس کا مقام ہے، اور ہمیں بالآخر جواب دینا ہے کہ آج کا امریکہ اگر وہاں کھڑا ہے تو وہ کچھ فیصلوں پر کھڑا ہے، اور کچھ ہو نہ ہو وہاں انصاف موجود ہے، اور جن معاشروں میں انصاف موجود ہوتا ہے وہی کہلاتے ہیں سپر پاور، دیٹ از کالڈ یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ. ہم کہاں کھڑے ہیں؟ ہمیں کتنے سال اور لگیں گے امریکہ بننے میں؟ ہم کبھی بن بھی پائیں گے کہ نہیں؟ کیا ہم اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت کے صحیح پیروکار ہیں؟ کیا ہم وہ سب امپلیمنٹ کر پا رہے ہیں جو معاشرے میں ہونا چاہیے؟ کیا ہمارا معاشرہ محفوظ ہے؟ یہ سب سوال آپ کے لیے ہمیں سوچنا پڑے گا. ہمارے قانون میں جہاں بھی ایسی ہچ موجود ہے، جہاں بالآخر انسان نے چھوٹ ہی جانا ہوتا ہے، ہمیں پھر بھی اس پر ڈس اپوائنٹمنٹ ہوگی. یہ سوال ہمیں کرنا ہوگا خود سے کہ یہ جھول کہاں موجود ہے. ڈاکٹر عفان کیسر، سائننگ آف.